توحید الاسماء والصفات، اسماء اسم کی جمع ہے اور صفات صفہ کی جمع ہے. اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں میں اور اس کی صفات میں یکتا ماننا، یہ ہے توحید اسماء والصفات. اللہ تعالیٰ کے نام جو بہت خوبصورت ہیں، اسماء الحسنہ ہیں، پیارے پیارے نام ہیں جو قرآن و سنت میں وارد ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفات عالیہ جو کتاب و سنت میں وارد ہوئی ہیں، ان پر ایمان لایا جائے، ان کو اسی طرح سے مانا جائے جس طرح سے وہ بیان کی گئی ہیں، بغیر کسی انکار کے، بغیر کسی تحریف کے، بغیر کسی مثال دے کر اور بغیر اس کی کیفیت کو بیان کیے ہوئے. یہ چار باتوں کے ساتھ ہم نے اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کو ماننا ہے. اس کو یوں کہا جاتا ہے، بغیر تعطیل، بغیر انکار کیے ہوئے، ولا تحریف، بغیر تحریف کیے ہوئے، ولا تمثیل، نہ مثال دیے ہوئے، ولا تکیف، اور نہ اس کی کیفیت بیان کرتے ہوئے.